मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। चीनी ऐप के जरिए कैनेडियन एमपी के खिलाफ गलत मालूमात फैलाने का इंकशाफ। ग्लोबल अफेयर्स कैनेडा का कहना है कि चीनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीचैट पर एक डिस इंफॉर्मेशन ऑपरेशन किया गया। कंजर्वेटिव एमपी का कहना है कि लिबरल हुकूमत को मजीद इकदाम करने की जरूरत है। कनाडा के शहर टोरंटो में अमरीकी कौंसलेट में स्मोक बम फेंकने का वाकया। स्मोक बम फेंकने वाला शख्स पुलिस को मतलूब। पुलिस की जानिब से मतलूबा शख्स की मालूमात जारी कर दी गई। ऑन्टेरियो में पुलिस का ऑपरेशन मुफाद, 23 अफराद गिरफ्तार। 8 मिलियन डॉलर से जायद की मंशियात और बंदूकें जब्त। पुलिस का कहना है कि मुलजिमान को 387 इल्जामात का सामना है। अमरीका के जंगलात में होने वाली खौफनाक आतिश जदगी में 36 अफराद हलाक। अमरीकी रियासत में हवलनाक आतिश जदगी, पूरा कस्बा जलकर राख, कई हलाकतें, दर्जनों मकानात जलकर खाकसर हो गए। अमरीका और सऊदी अरब के दरमियान मजबूत दिफाई ताल्लुकात के अजम का आधा, 80 साल पर मुहित तजवीराती शराकत दारी की पायदारी और अहमियत पर भी जोर। इलाकाई इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने का अजम। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Global Affairs Canada ka kehna hai ki Chini social media platform WeChat par ek disinformation operation ne कंजर्वेटिव एमपी माइकल चोंग के बारे में गलत मालूमात फैलाई। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा का कहना है कि चीनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीचैट पर एक डिस इंफॉर्मेशन ऑपरेशन ने कंजर्वेटिव एमपी माइकल चोंग के बारे में गलत मालूमात फैलाई। एक न्यूज रिलीज में जीएसी ने कहा कि 19 जून 2023 के जमनी इंतखाबात के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की निगरानी करते हुए महकमे के रैपिड रिस्पांस मैकेनिज्म ने मई में चोंग को निशाना बनाने वाले ऑपरेशन का पर्दाफाश किया। आरआरएम का मकसद जमहूरियत को लाहक गैर मुल्की खतरात की शनाख्त और जवाब देना है। न्यूज रिलीज में कहा गया कि 4 और 13 मई 2023 के दरमियान वीचैट के न्यूज अकाउंट्स के एक मरबूत नेटवर्क ने मिस्टर चोंग के बारे में झूठी या गुमराह कुन दास्तानों की एक बड़ी तादाद को नुमाया शेयर किया और बढ़ा दिया। ज्यादातर सरगर्मी को इसकी शनाख्त के बारे में गलत बयानियों को फैलाने पर निशाना बनाया गया था, जिसमें उसके पस मंजर, सियासी मौकफ और खानदानी वर्से के बारे में तबसरे और दावे शामिल थे। रिलीज में कहा गया है कि ग्लोबल अफेयर्स ने चोंग को 9 अगस्त को होने वाले ऑपरेशन के बारे में आगाह किया। वीचैट एक मकबूल फौरी पैगाम रसानी और नेटवर्किंग ऐप है जिसे शेंजन में कायम टेक्नोलॉजी कंपनी ने तैयार किया है। रिलीज में कहा गया है कि इंफॉर्मेशन ऑपरेशन में चीन का किरदार बहुत ज्यादा इम्कान है, लेकिन ऑपरेशन की नौयत बीजिंग से मजबूत ताल्लुक कायम करना नामुमकिन बनाती है। अपने बयान में चोंग ने उन्हें निशाना बनाने वाले ऑपरेशन को बीजिंग में कम्युनिस्ट हुकूमत के मुंतखब अहदेदारों को निशाना बनाकर कैनेडियन जमहूरियत में मदाखलत करने की एक और संगीन मिसाल करार दिया। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत को गैर मुल्की मदाखलत से निमटने के लिए मजीद इकदाम करने की जरूरत है। चोंग ने कहा कि ऑपरेशन की खबरें गैर मुल्की मदाखलत की अवामी इंक्वायरी के मामले को मजीद मजबूत करती हैं। टोरंटो में अमरीकी कौंसलेट की इमारत पर स्मोक बम फेंकने वाला शख्स पुलिस को मतलूब है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में।
ٹورنٹو میں امریکی کونسلیٹ کی عمارت پر اسموک بم پھینکنے والا شخص پولیس کو مطلوب ہے۔ ٹورنٹو پولیس ایک ایسے شخص کی تلاش میں ہے جس کے بارے میں تفتیش کاروں کا خیال ہے کہ شہر کے مرکز میں واقع ریاست ہائے متحدہ کے کونسل خانے کی عمارت میں دھواں والا بم تھا۔ واقعے کی اطلاع پر بدھ کی صبح تقریباً 9 بجے پولیس کو اسموک اسٹریٹ اور مائیکل سویٹ ایونیو کے علاقے میں بلایا گیا۔ یہ الزام لگایا گیا ہے کہ ایک شخص کو امریکی کونسلیٹ کی عمارت کے دروازے کی طرف دھوئیں والا بم پھینکتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ وہ سرخ رنگ کی ای بائک پر سمکو اسٹریٹ پر جنوب کی طرف فرار ہوا۔ واقعے میں کسی کی زخمی ہونے کی اطلاع نہیں ملی۔ پولیس نے مطلوبہ شخص کی تصویر جاری کی ہے۔ مشتبہ شخص کو بلیک اینڈ وائٹ جیکٹ، نیلی جینز، بلو سرجیکل ماسک، بلیک ہیلمٹ اور کالے دستانے پہنے ہوئے بتایا گیا ہے، اور وہ اسے چلا رہا تھا جسے تفتیش کاروں نے ایک مخصوص سرخ ای بائک کہا ہے۔ اونٹیریو پروونشل پولیس کا پروجیکٹ اپریل میں شروع ہوا اور اس مفاد کے نتیجے میں 23 افراد کو گرفتار کیا گیا جنہیں کل 387 الزامات کا سامنا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اونٹیریو پروونشل پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے یار، پیل، بیری اور آٹوا پولیس کے ساتھ مل کر کئی ایک دوسرے سے منسلک مجرمانہ نیٹورکس کے بارے میں 4 ماہ کی تفتیش کے بعد سڑکوں سے منشیات اور بندوقوں کی حیران کن مقدار کو ہٹا دیا۔ او پی پی نے ایک اپ ڈیٹ میں کہا کہ ضبط شدہ بندوقوں اور منشیات کی اسٹریٹ ویلیو $8 ملین سے زائد ہے۔ پروجیکٹ مفاد اپریل میں شروع ہوا اور اس کے نتیجے میں 23 افراد کو گرفتار کیا گیا جنہیں کل 387 الزامات کا سامنا ہے۔ تحقیقات کے نتیجے میں اونٹیریو اور گریٹر ٹورنٹو ایریا میں 14 مقامات پر سرچ وارنٹس پر عمل درآمد ہوا۔ او پی پی کے چیف سپرنٹینڈنٹ پال میکی نے کہا کہ مشتبہ افراد نے ان گنت جانوں کو خطرے میں ڈال دیا۔ پیڈلنگ گنز اور فینٹینل جیسی مہلک دوائیوں کی اتنی بڑی مقدار برآمد کرنا قبضے کو حیران کن سے کم نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کمیونٹیز میں ان سرگرمیوں کی کوئی جگہ نہیں، ہم تحقیقات کریں گے اور قانون کی مکمل حد تک مقدمہ چلائیں گے۔ پولیس کے مطابق تحقیقات سے انکشاف ہوا ہے کہ 3 مجرمانہ نیٹورک بندوق اور منشیات کی فروخت میں مل کر کام کر رہے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے 12 کلو گرام فینٹینائل، 25 کلو گرام کوکین، 5 کلو گرام کرسٹل میتھ اور 260,000 میتھفیٹامین گولیاں ضبط کی۔ اس نے ان گروپس پر بھی الزام لگایا جو جی ٹی اے میں مقیم ہیں اور ان کے اسٹریٹ گینگ سے تعلقات ہیں۔ انہوں نے امریکہ سے کینیڈا میں بندوقیں اسمگل کرنے کی سازش کی۔ پولیس کے مطابق چھاپوں کے دوران 29 بندوقیں قبضے میں لے لی گئیں۔ وہ تمام کمپیکٹ ہینڈ گنز تھیں جن میں زیادہ گنجائش والے میگزین تھے۔ پولیس نے ملٹن میں میپل ہوسٹ کرکشنل کمپلیکس اور کنگسٹن میں کولنس بے انسٹیٹیوشن میں 3 مشتبہ افراد کے سلسلے میں تلاشی لی جو مبینہ طور پر سلاخوں کے پیچھے رہتے ہوئے مبینہ جرائم کی منصوبہ بندی میں ملوث تھے۔ امریکی ریاست ہوائی کے ماؤی جنگلات میں اچانک آگ بھڑک اٹھی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے بڑے رقبے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کے نتیجے میں ہلاکتوں کی تعداد 36 ہو گئی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ امریکی ریاست ہوائی کے ماؤی جنگلات میں اچانک آگ بھڑک اٹھی جس نے دیکھتے ہی دیکھتے بڑے رقبے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کے نتیجے میں ہلاکتوں کی تعداد 36 ہو گئی۔ ماوی جزیرے کے جنگل میں لگنے والی آگ سمندری طوفان ڈورا کی ہواؤں کی وجہ سے راتوں رات اتنی تیز رفتاری سے پھیلی کہ شہریوں کو انخلاء کا بھی وقت نہ ملا اور بہت سارے لوگوں نے آگ کے شولوں اور دھوئیں سے بچنے کے لیے سمندر میں چھلانگیں لگائیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ریاست ہوائی کی کاؤنٹی ماوی میں گزشتہ روز 6 افراد ہلاک ہو گئے جبکہ آگ بجھانے کی تمام کاوشیں ناکام ثابت ہوئیں اور آگ تیزی سے پھیلتی ہی گئی۔ جنگلات میں لگنے والی آگ میں آج مزید 30 افراد ہلاک ہو گئے۔ اس طرح 2 دنوں میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 36 ہو گئی۔ دھوئیں کے باعث درجنوں افراد کی حالت غیر ہو گئی جنہیں قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ تیز ہوا نے آگ کے پھیلاؤ میں مرکزی کردار ادا کیا۔ آگ قریبی قصبے لہینا تک پہنچ گئی جس نے کئی رہائشی عمارتوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ قصبے کو خالی کرا لیا گیا۔ سیاحوں اور رہائشیوں کو جنگل کے قریب جانے سے روکا جا رہا ہے اور 1,000 سے زائد افراد کو پناہ گاہوں میں منتقل کیا گیا ہے۔ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں آگ بجھانے کا مشن انجام دے رہی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ جنگلات میں لگنے والی خوفناک آگ کی بنیادی وجہ موسمیاتی تبدیلیاں ہیں۔ ماحول دوست طرز زندگی کو اپنا کر اور زہریلے مادوں کے کم سے کم استعمال سے ہم اپنی زمین کو ان ناگہانی آفات سے بچا سکتے ہیں۔ امریکہ نے سعودی عرب کے ساتھ مضبوط فوجی تعلقات کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکہ نے سعودی عرب کے ساتھ مضبوط فوجی تعلقات کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق پینٹاگون کے اعلیٰ پالیسی چیف نے یہ بات سعودی عرب کے
नायब वजीर दिफा शहजादा अब्दुल रहमान बिन अयाब अल मुकरन से टेलीफोन पर गुफ्तगू की है। लेफ्टिनेंट कर्नल मैनर्स के मुताबिक दोनों अहदेदारों ने अमरीका और सऊदी अरब के दरमियान 80 साल पर मुहित तस्वीराती शराकत दारी की पायदारी और अहमियत पर भी जोर दिया। अमरीकी महकमे दिफा पेंटागन के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल मार्टिन मैनर्स ने एक बयान में कहा है कि अंडर सेक्रेटरी बेकर ने अपने हम मनसब को उनके हालिया तकर्र पर मुबारकबाद दी और अमरीका की जानब से सऊदी अरब के साथ मजबूत दिफाई शराकत दारी के अजम का अदा किया है। इस साल के अवाल में अमरीका और सऊदी अरब ने अलरियाज की एक नई फौजी तजुर्बा गाह में अपनी पहली मुश्तर इंसदार ड्रोन मश मुकम्मल की थी। मई के आखिर में दोनों अफवाज ने सऊदी अरब में एक मुश्तर मश की। अरब मीडिया के मुताबिक अजम शाहीन 23 के नाम से अमरीका सऊदी अरब और खलीज तआवुन कौंसिल के शराकत दार ममालिक की तैयारियों को मजबूत बनाने के लिए तैयार किया गया था। इन मशकों को मुसल्ला फौज के दरमियान तआवुन को बेहतर बनाने के लिए डिजाइन किया गया था जिससे इलाकाई इस्तेहकाम में मदद मिलेगी। टैग टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। Precise and effective.